پہلا ہے مسمو کا لڑکے کے لیے کا اور لڑکی کے لیے کی دوسرا کوشن من آئینا انتا لڑکے کے لیے اور انتی لڑکی کے لیے من مینز فرام آئینا مینز ویئر انتا مینز یو اور انتی مینز یو فیمیل من آئینا انتا فرام ویئر یو آر آپ کہاں سے ہیں اس کا جواب کس طرح ہوتا ہے انتا مینز یو میل انا مینز آئی مین مینز فرام پھر یہاں پہ جگہ آپ نے مینشن کرنی مثلا انا مین صفا بورا اب پورا عربی میں جو ہے نا پا نہیں ہے تو بورا بنائے گا پلواما بلواما ٹھیک ہے مین آئی نا انت انت ایسے میں صفا بورا طیب ماشاء اللہ مین آئی نا انت بشرو انت جملہ کاملہ انا من جادورہ جادورہ بلواما طیب من اين انت انت طيب انت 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 مغل پورا مغرمل باغ ما شاء الله انت طيب بارك الله فيكم تو انٹروڈکشن میں دو کوشچن مسموک اور دوسرا من آئینا انت اب تیسرا ہے جنسی ہاں ما جنسیتو کا آپ کی نیشنلٹی کیا ہے لڑکی کو کیا پوچھیں گے ما جنسیتو کی ٹھیک ہے آپ کی نیشنلٹی ما جنسیتو کا انا پھر آپ جنسیہ بولیں گے اس طرح سے مثال اگر آپ ہندوستان سے ہیں تو آپ بولیں گے ہندی یون کشمیر سے کشمیری یون ہاں پاکستان پاکستانی یون اور لڑکی اگر ہوگی تو لاسٹ میں گولتا بھی لگے گا ہندی یون سے ہندی یتن کشمیری کشمیری یتن پاکستان پاکستانی یا ٹھیک ہے لڑکی کے لیے گولتا کا ایڈ کرنا ہے ٹھیک ہے تو یہ ہم نے گزشتہ کلاس میں پڑھا تھا اب آج کا درس شروع کریں پیج نمبر کیا ہے الحوار الاول ہم نے پڑھا الحوار الثانی بھی ہم نے پڑھا کہ الحوار الاول پیج نمبر ٹو پہ جو حوار ہے نا پیج نمبر ٹو پہ الحوار الاول پہلا جو حوار تھا وہ دو لڑکوں کے بیچ تھا نا خالد اور خلیل یہ کلیئر ہے کسی کو پرابلم ہے اس میں کچھ دوسرا اس کا جو ہے با پارٹ خولہ اور خدیجہ یہ بھی کلیئر ہے طیب اس کے بعد جو کلمات ہیں وہ بھی آپ نے دیکھ لیے اس کے بعد الحوار الثانی محمد اور شریف اس میں کسی کو کوئی پرابلم آل کلیئر طیب الحوار الثانی با آل کلیئر ٹھیک ہے سب کوئی ورڈ جس کی میننگ آپ کو پتہ نہ ہو ہے کوئی ورڈ طیب آپ دیکھیں اس کے بعد ہم نے یہ پڑھا پاکستانی پاکستان سے پاکستانیون ترکی سے ترکیون مصر سے مصریون سوریا سے سوریون اور مؤنث کے لیے پاکستانیتن ترکیتن مصریتن سوریتن الحوار الثالث ہم نے پڑھا لا آج ہم یہی حوار پڑھیں گے ٹھیک ہے طیب پھر ہم آج کا درس شروع کریں گے ٹھیک ہے بسم اللہ الرحمن الرحیم والحمد للہ والصلاة والسلام علی رسول اللہ العربية بين يديك الحوار الأول من الوحدة الأولى التحية والتعارف أكملنا الحوار الأول ثم أكملنا الحوار الثاني واليوم سندرس الحوار الثالث اليوم ندرس الحوار الثالث قبله أكملنا الحوار الأول
والحوار الثاني. اليوم سندرس الحوار الثالث. وهذا الحوار بين رجلين اسمهما أحمد وبدر. إننا ولدان، أنت قم هات الكتاب، وأنت أنت أنت نعم تعال هنا، قم هنا، تفضل هنا. أنت أحمد وأنت بدر، واضح؟ نعم. اقرأ يا أحمد. السلام عليكم. وعليكم السلام. هذا أخي هو مدرس. هذا أنت، قم قم قم، هو أخوك، واضح؟ نعم ابدأ من البداية. السلام. السلام عليكم. وعليكم السلام. هو أخي هو مدرس. بدر، أهلا وسهلا. هذا صديقي هو مهندس. أهلا وسهلا. مع السلامة. مع السلامة. طيب اجلس. نعم، ما يقوم الآن؟ من أنت؟ تفضل. و تفضل أنت. أين كتابك؟ تفضل. خذ الكتاب هنا هنا هنا. خذ الكتاب. والسلام والمصافحة أيضا. مصافحة، تعرف مصافحة؟ مصافحة، السلام عليكم، هكذا تسلم عليه. السلام عليكم. وعليكم السلام. هذا أخي هو مدرس. أهلا وسهلا. هذا صديق. صديقي. صديقي. هذا صديقي ومهندس. أين صديقك؟ أشر إلى الرجل. هذا صديقي هو مهندس. هذا صديقي ومهندس. أهلا وسهلا. مع السلامة. مع السلامة. مع السلامة. س س ها؟ أمانة. مع السلامة. سلامتي يا سعد. هذا جواله؟ خذ. طيب أحمد، السلام عليكم. بدر، وعليكم السلام. أحمد، هذا أخي. هذا أخي. أخي هو مدرس. هو مدرس. بدر، أهلا وسهلا. أهلا وسهلا. أحمد، هذا صديقي. هذا ص ص بفتح الصاد. هذا صديقي. هذا صديقي هو مهندس. هو مهندس. الأخ، أهلا وسهلا. أهلا وسهلا. أحمد، مع السلامة. مع السلامة. بدر، مع السلامة. السلام عليكم. آپر سلامتی ہو بدر. وعليكم السلام. آپر بھی سلامتی ہو. أحمد، هذا أخي. یہ میرا بھائی ہے. أخن أخي. كتاب كتابي. قلم قلمي. مكتب مكتبي. جوال جوالي. بيت بيتي. أب أبي. مسجد مسجدي. واضح؟ أخون برادر. أخي ماي برادر. ها؟ بيت بيتي. واضح؟ قلم قلمي. طيب أهلا وسهلا. ما معنى أهلا وسهلا؟ ويلكم. ويلكم. خوش آمدي. أحمد، هذا صديقي. هذا صديق. صديق فريند. صديقي ماي فريند. كما قلنا أخ برادر. أخي ماي برادر. صديق
فرینڈ صدیقی مائی فرینڈ صدیق ہاں لیس صدیق صدیق كما نقول ابو بكر الصدیق عائشہ الصدیقہ رضی اللہ عنہما تو وہ ہے سچا سچ گو اور یہ ہے دوست صدیق سچ کہنے والا صدیقہ عائشہ صدیقہ سچ کہنے والی تصدیق کرنے والی هذا صدیق هذا صدیقی یہ میرا دوست ہے هو مہندس وہ انجینئر ہے اہلاً وسہلاً اہلاً وسہلاً ویلکم مع السلامة جب ہم الگ الگ ہوتے ہیں نا تو ہم تو بہت سارے الفاظ استعمال کرتے ہیں اس کے لیے الگ ہونے کے لیے کبھی ہم کہتے ہیں فی امان اللہ کہتے ہیں نا اللہ کے حوالے میں اللہ کی امان میں فی امان اللہ اسی طرح کبھی کہتے ہیں الی اللقاء سی یو ہاں ٹل نیکسٹ میٹ اسی طرح ہم کہتے ہیں مع السلامة جاؤ اللہ کے حوالے یا جاؤ سلامتی کے ساتھ ٹھیک ہے یہ مختلف کلمات ہیں ان کو ہم بولتے ہیں المفردات الوداعیہ الوداع کرنے کے لیے الگ الگ ہونے کے لیے جو کلمات ہم استعمال کرتے ہیں وہ کیا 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 ہے وہ ایک ہے مع السلامة سلامتی کے ساتھ فی امان اللہ اللہ کے حوالے اسی طرح الی اللقاء الی منس تک اللقاء منس ملاقات الی اللقاء ٹل نیکسٹ میٹ ہاں تو انگلش میں بھی اس کے اپنے اپنے ورڈس ہیں اپنے اپنے الگ انداز ہیں مع کا مطلب ہے ساتھ ان اللہ مع الصابرین ہے نا مع السلامة سلامتی کے ساتھ تو یہ کل شے واضح کوئی ورڈ ہے جس کی میننگ آپ کو سمجھ میں نہیں آئی اخ الاخ لا تعرف معنی الاخ قلنا اخ اخی الاخ برادر طيب نعم الحوار الثالث با اب یہ کن کے لیے ہیں فیمیلز کے لیے اس میں ہیں ندا اور خدا ندا اسم البنت وخدا اسم البنت الاخرى هناك بنتان کم بنتان بنتان اسم الواحده ندا واسم الثانيه خدا ندا السلام علیکم آپ پر سلامتی ہو خدا وعلیکم السلام آپ پر بھی سلامتی ہو ندا هذه اختی اوپر کیا کہا تھا اس نے هذا اخی اب هذه اختی هذا للمذکر هذه للمؤنث هذا للمذکر وهذه للمؤنث طيب هذه اختي هي طبيبة هي اوپر کیا کہا تھا هو مدرس هو للمذكر هي للمؤنث هي طبيبة she is a doctor اهلا وسهلا اهلا وسهلا ويلكم هذه صديقتي هذه صديقتي اوپر کیا کہا تھا هذا صديقي یہاں پہ کیا ہے هذه صديقتي صديق male friend صديقة female friend صديقة طيب صديق مذكر صديقة مؤنث هذه صديقتي هي طالبة هي طالبة للمذكر هو طالب للمؤنث هي طالبة she is a student اهلا وسهلا ويلكم مع السلامة مع السلامة سلامتی کے ساتھ طيب مع السلامة سلامتی کے ساتھ یعنی اللہ کے حوالے جاؤ سلامتی میں ہاں ہاں مع السلامتی نعم طيب هذا اخي للمذكر وللمؤنث
جملة كاملة. هذا أخي. هذه أختي. هذا صديقي. هذه صديقتي. طيب. هو مدرس. هي مدرسة. هو مهندس. هي مهندسة. طيب. هذا أخي. هذه أختي. هذا صديقي. هذه صديقتي. هو مدرس. هي مدرسة. هو طبيب. هي طبيبة. هو معلم. هي معلمة. هو مؤمن. هي مؤمنة. هو مسلم. هي مسلمة. واضح أيها الإخوة؟ كل شيء واضح؟ كوي ورد جس کی مينينغ آپ کو سمجھ میں نہیں آئی؟ ہے کوئی ورد؟ كل شيء واضح؟ طيب اگر اگزام میں اس طرح سے آئے هذا أخي داش مدرس داش option 1 هي option 2 هم option 3 هو option 4 الجواب صحيح غير موجود تو آپ کیا لکھو گے ہوا ٹھیک ہے اسی طرح اگر اگزام میں آئے هذه صديقتي هذه داش طبيبة تو یہاں پہ آپشن ہوگا ہوا ہی ہم دال ہن تو آپ کیا لکھو گے ہی واضح طيب بارك الله فيكم اب یہاں پہ دیکھیں آپ المفردات وکیبلری الارض means presentation پیشکش انظر دیکھو استمع سنو اعید ریپیٹ کرو مدرس طالبة فیمیل سٹوڈنٹ طبیبة فیمیل ڈاکٹر مہندس انجینئر میل اخن برادر اخت سسٹر صدیق فرینڈ میل صدیقۃ فرینڈ فیمیل هذا this male هذه this female هو ها هو male he هي she هو female تدريب سل بين الكلمة والصورة المناسبة picture دی ہوئی ہے word بھی دیا ہوا اب ان کو جوڑنا ہے پہلے ہیں female بچی ہے نا تو اس کو جوڑنا ہے کس کے ساتھ جوڑے گے مدرس او طالبہ طالبہ دوسرا ہے آدمی ہے پڑھا رہا ہے کیا بولیں گے اس کو مدرس تو اس کو صدیقاتن صدیقن یہ وہیں سے ٹھیک ہے نا طبیبتن مہندسن کراس هذا هذه اس میں بھی کراس ہوگا اب یہاں پہ آپ کو سننا ہے اور پھر اسی کے اکارڈنگ آپ نے پکچر پہ جو ہے نا ٹک لگانی ہے سنیں گے کہاں آپ کتاب میں جو بار کوڈ دیا ہوا ہے ٹھیک ہے وہاں پہ آپ دیکھیں گے اس پہ آپ کلک کریں گے اور آپ وہاں پہ آواز سنو گے تو یہاں پہ ٹک مارو گے یہ کیا بول رہا ہے ٹھیک ہے مثال یہ کہے گا مدرسن آپ کہاں پہ ٹک کرو گے کہاں پہ ہے مدرسن وہاں پہ ہے ہے نا نیچے تو وہاں پہ ٹک کرنے اسی طرح یہ بولے گا طبیبتن آپ کو دکھ رہا کہیں پہ طبیبتن طیب مس دکھ رہا ہے ہوا دکھ رہا ہے کہیں پہ ہوا والی پکچر طیب صدیقن ٹھیک ہے اس طرح کر کے آپ دیکھو گے کون سی پکچر اس کے بعد ہے گنتی 1 2 3 4 5 عربی میں ہم کہتے ہیں واحد واحد مینس اثنان ثلاثة أربعة
خمسة معي أعيدوا معي واحد اثنان ثلاثة أربعة خمسة صفر صفر زيرو صفر انت آپ لوگ کہیں یہ جو ہے نا یہ والا علاقہ آپ لوگ کہیں واحد اثنان ثلاثہ اربع خمسہ طیب یہ آپ یاد کر کے لائیں گے صفر صفر بولتے ہیں نا ویسے اردو میں بھی بولتے ہیں نکتفی بهذا القدر ونصلی ونسلم على نبینا محمد وعلى آلہ وصحبہ اجمعین صفر پھر پڑھتے ہیں صفر صفر اردو میں بھی ویسے بولتے ہیں ٹھیک ہے اتنا کافی ہے لیکن گھر میں ضرور دیکھا کریں ایسا نہ ہو کہ یہیں پہ آپ کتابیں کھولیں